إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيهزم الجمع ويولون الدبر ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں گزشتہ خطبہ جمعہ میں جنگ بدر کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کے حوالے کی گئی تھی اور یہ بیان کیا گیا تھا کہ تقریباً بعض روایتوں کے مطابق 8 رمضان المبارک اور بعض روایتوں کے مطابق 12 رمضان المبارک کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ مدینہ سے نکل کر کے وادی زفران کے قریب پہنچا وجہ کیا تھی ابو سفیان کی قیادت میں جو قافلہ مکہ سے نکلا ہوا تھا شام تجارت کرنے کے لیے جب مکہ سے نکلا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پکڑنے کے لیے نکلے مگر قافلہ جا چکا تھا مگر جب شام سے ابو سفیان کا یہ قافلہ بھاری بھرکم اونٹ سونے اور سامانوں سے لدے ہوئے قافلہ وہاں سے نکلا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ اس کو پکڑنے کے لیے نکلے اور جب وادی زفران میں پہنچے تو آپ کو معلوم ہوا کہ ایک بار پھر قافلہ نکل چکا ہے قافلہ بچ کر کے آگے چلا گیا ہے اب اس جگہ پر اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہوا کہ اب واپس نہیں جانا ہے اب کہ جو کچھ فیصلہ ہوگا وہ یہی پر ہوگا اب کے جو فیصلہ ہوگا وہ یہی پر ہوگا ہم سے اب دوسری ہجرت نہیں ہونے والی ادھر ابو سفیان کو معلوم ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے تعاقب میں نکل چکے ہیں ہمارے قافلے کو پکڑنے کے لیے پورے لشکر کے ساتھ آپ مدینہ سے باہر آ گئے فوراً ابو سفیان نے مکہ میں خبر بھیجی کہ اے مکہ والو جلدی کرو ہمارے اس قافلے کو بچا لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قافلے کے تعاقب میں ہیں یہ خبر مکہ کے اندر جنگل میں آ
ابو جہل کی قیادت میں ایک بہت بڑا لشکر جرار 1300 افراد پر مشتمل ابو جہل کی قیادت میں مکہ سے اس قافلے کو بچانے کے لیے نکل پڑا. اور جانتے ہیں 600 زرہے ہیں, 100 گھوڑے ہیں اور بے شمار اونٹ ہیں. اونٹوں کی تعداد کا صحیح علم نہیں ہے. ایک دن 9 اونٹ اور ایک دن 10 اونٹ ذبح ہوتے تھے فوجیوں کو کھلانے کے لیے. اندازہ کرو کتنے اونٹ تھے. یہ قافلہ نکلا اس قافلے کو, ابو سفیان کے قافلے کو بچانے کے لیے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, آپ کے صحابہ کے پاس صرف 70 اونٹ ہیں, 2 گھوڑے, ایک گھوڑا حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور دوسرا گھوڑا حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صرف 2 گھوڑے. اور چلنے کا جو انداز ہے, 3-3 لوگ ایک ایک اونٹ پر باری باری سوار ہو کر کے سفر کر رہے ہیں. انداز دیکھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, یہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہ تینوں ایک اونٹ پر باری باری سوار ہو رہے ہیں, اور انداز دیکھیے کیسے سوار ہو رہے ہیں. آج بڑے سے بڑا آدمی بیٹھتا ہے تو اس انداز سے بیٹھتا ہے کہ سامنے والے کو حقیر سمجھتا ہے, اس انداز سے بیٹھتا ہے کہ کبر و نبوت اس کے بیٹھنے سے ظاہر ہوتا ہے اور سامنے والا اسے دیکھ کر کے پریشان رہتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھیے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان زمینہ یوم بدر علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ وابو لبابۃ فاذا حالت عقبۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ارکب یا رسول اللہ حتى نمشي عنك فيقول ما انتما باقوى مني ولا انا باغنى عن الاجر منكما. رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے راستے میں تھے, آپ کے ساتھ حضرت علی اور حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, باری باری بیٹھ رہے ہیں. رسول اللہ فیدہ حانت عقبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عقبہ جانتے ہیں, عقبہ مینس باری نمبر, اور عقبہ مینس گھاٹی رکاوٹ وغیرہ کے بارے میں آتا ہے. زبر زیر سے کتنا فرق ہو جاتا ہے. رجل کے معنی آدمی اور رجل کے معنی پورا آدمی نکل کر صرف پیر رہ جاتا ہے. رجل کے معنی پیر ہوتا ہے. زبر زیر, عربی زبان بھی کتنی شاندار ہے, زبر زیر سے کتنا معنی فرق ہو جاتا ہے, کتنا بدل جاتا ہے. فَإِذَا حَانَتْ عُقْبَةُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری جب پیدل چلنے کی آئی تو ان دونوں اصحاب نے, حضرت علی اور حضرت ابو لبابہ نے کہا, اِرْكَبْ يَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, اے اللہ کے رسول آپ سوار ہو جائیں, آپ تو اللہ کے رسول ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم سوار ہو کر کے چلیں اور آپ پیدل چلیں. آپ تو اللہ کے رسول ہیں, ہم اے اللہ کے رسول آپ کی جانب سے پیدل چلیں گے. اللہ کے رسول ہم آپ کی طرف سے, آپ کی جانب سے پیدل چلیں گے, آپ ہماری جگہ پر بیٹھ جائیں. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو کیا فرمایا, سنو, ما انتما باقوى منی, میں تم لوگوں سے زیادہ طاقتور ہوں. لوگ حضرت علی بن ابی طالب کی شجاعت و بہادری اور ان کی طاقت کی دہائی دیتے ہیں, ان کی داستان سناتے ہیں کہ ارے سرے خیبر اکھاڑ دیا, یا علی توڑ دشمن کی نلی, نظر کیسے کیسے الفاظ بولتے ہیں. یہاں دیکھو حضرت علی سے رسول اللہ کہہ رہے ہیں, مان تما بے اقوا منی, میں تم لوگوں سے زیادہ طاقتور ہوں, اور میں کہوں تو شاید یہ بات بے جانا ہو کہ نبی عام انسانوں سے جسمانی اعتبار سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے, حوصلوں کے اعتبار سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے, اپنے جذبوں کے اعتبار سے دیگر تمام انسانوں سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے, اور ایمان کے اعتبار سے تو کوئی مقابلہ ہی نہیں کر سکتا. پہاڑوں سے بھی زیادہ راسخ ایمان والا, چٹان سے بھی زیادہ مضبوط ایمان ہوتا ہے نبی کا. اے علی اور اے ابو لبابہ, ما انتما باقوى منی, تم دونوں مجھ سے زیادہ طاقتور نہیں ہو. اور آگے آپ نے فرمایا, وَلَا أَنَا بِأَغْنَى عَنِ الْأَجْرِ مِنْكُمَا, یہ ہم لوگ پیدل چل رہے ہیں نا, ایک ایک قدم پر ہمیں اجر مل رہا ہے, ثواب مل رہا ہے. تم لوگ یہ چاہتے ہو کہ میں سوار ہو کر کے چلوں, تم لوگ پیدل چلو تاکہ
ثواب میں مجھ سے زیادہ بڑھ جاؤ، مجھ سے آگے بڑھ جاؤ. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ جس طرح عام انسان اللہ سے اجر کا طالب ہوتا ہے، اللہ سے اجر کا محتاج ہوتا ہے، ہمارا نبی بھی اللہ سے اجر کا محتاج ہوتا ہے. محتاج کوئی سمجھتے ہیں؟ ہمارا نبی بھی اللہ سے اجر کا محتاج. اجر جانتے کس کو کہتے ہیں؟ اجر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ مزدوری. اجر کا معنی مزدوری. ہمارا نبی بھی، اور مزدوری کون دیتا ہے؟ مزدوری کا طالب کون ہوتا ہے، آقا یا غلام؟ ظاہر ہے کہ غلام مزدوری کا طالب ہوتا ہے. ہمارا نبی اللہ سے اجر کا طالب ہے. آپ فرما رہے ہیں میں تم لوگوں سے زیادہ اجر کا طالب ہوں، یہ خواہش رکھتا ہوں کہ اللہ مجھے سب سے زیادہ اجر دے، یہ خواہش ہونی چاہیے آدمی کو. تو اے لوگوں سنو، تم دونوں مجھ سے زیادہ طاقتور نہیں ہو، اور میں تم دونوں سے زیادہ اللہ سے اجر کا طالب ہوں، مجھے پیدل چلنے دو. یہ انداز ہے رسول اللہ. آج آدمی چھوٹا موٹا نیتا ہو جاتا، آگے پیچھے نہ ہو، لشکر کے ساتھ چلتا ہے. یہ انداز ہمارے نبی ہیں. یہ دیکھو کیسے پیدل چل رہے ہیں، صحابی اون پر بیٹھے ہوئے، آخر یہ چل رہا ہے باری باری سوار ہو کر کے. کسی کے ہاتھ میں بعض صحابہ کرام تو ایسے کہ ان کے ہاتھ میں تیر و تلوار تک نہیں ہے، اور ایک صحابی تو ایسے اللہ اکبر کہ لڑ رہے ہیں میدان کے اندر، لڑتے لڑتے ان کی تلوار ٹوٹ گئی. حضرت عکاشہ بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ نے دیکھا کہ عکاشہ کی تلوار ٹوٹ گئی ہے. آپ نے فرمایا کہ عکاشہ زمین پر ایک لکڑی پڑی ہوئی ہے، اس کو اٹھا لو. حضرت عکاشہ بن ابن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی اس لکڑی کو اٹھایا، وہ لکڑی تلوار بن گئی ہے. یہ اس غزوے کے افضل ہونے کی سب سے عظیم شان دلیل ہے. کوئی ایسا غزوہ نہیں کہ لکڑی اٹھانے سے وہ لکڑی تلوار بن جائے. یہ غزوہ بدر کی فضیلت ہے کہ حضرت عکاشہ بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکڑی اٹھائی اور اللہ کے معجزے سے، اللہ کی قدرت سے وہ لکڑی تلوار بن گئی، اور اس تلوار کا نام عون رکھا گیا. اور یہ حضرت عکاشہ جب تک زندہ تھے، یہ تلوار ان کے پاس موجود تھی. یہ اس غزوے کے افضل ہونے کی عظیم شان دلیل ہے کہ اس غزوے کے اندر لکڑی تلوار بن گئی. اور جانتے ہیں اس غزوے میں، اس جنگ میں سب سے پہلے کون بھاگا؟ ابلیس، جو سراقہ ابن مالک کی شکل میں آیا ہوا تھا اور کہہ رہا تھا ارے تم لوگ لڑو، میں ہوں نا ساتھ میں، تم لوگ لڑو، میں ساتھ میں ہوں. اللہ نے اس کے مکر کو سورہ انفال میں بیان کیا ہے. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ إِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَأَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِنْكُمْ إِنِّي أَرَىٰ مَا لَا تَرَوْنَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ. اللہ نے اس کی پول پول دی سورہ انفال کے اندر، اس ابلیس کی. جب وہ میدان چھوڑ کر کے بھاگنے لگا تو قریش اور کفار نے کہا وہ حضرات، وہ اپنے میاں کہاں بھاگ رہے ہو؟ ابھی تو مشورہ بڑا اچھا اچھا دے رہے تھے کہ لڑو، میں ہوں ساتھ میں، پتلی گلی سے کہاں نکل رہے ہو؟ کہنے لگا انی بری منک، میں تم سب سے بری ہوں. اور سنو انی ارا ما لا ترون، میں جو کچھ دیکھ رہا ہوں تم لوگ نہیں دیکھ رہے. ارے آسمان سے فرشتے اتر رہے ہیں، اور جب فرشتے جہاں موجود ہوں وہاں میں ایک پل کے لیے بھی نہیں ٹک سکتا. جہاں فرشتے موجود ہوں وہاں میرا وجود وہاں قائم نہیں رہ سکتا ہے. آج ہمارے گھروں کی ساری بے چینی، سارے اضطراب اور تنگ کا جو سبب ہے کہ ہمارے گھروں میں فرشتوں کا نزول نہیں ہوتا، شیطان ہمارے گھروں میں اپنی آماجگاہ بنا چکے ہیں. ساری تکلیفوں اور پریشانیوں کا سبب ہی فرشتے نہیں، تصویریں ہیں گھر کے اندر، ٹیلی ویژن ہے، موبائلز ہیں، نہ جانے کیسی کیسی چیزیں دیکھی جائے، رحمت کے فرشتے ہمارے گھروں میں داخل نہیں ہوتے. شیطان اپنا گھر بنا کر کے آرام سے رہ رہا ہے. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ شیطان موت کے منہ میں ڈھکیل کر کے، سولی پر لٹکا کر کے انتہائی سادگی سے چپکے سے نکل لیتا ہے، لڑو مرو پٹو، اور اتنی سادگی سے کہتا ہے انی بری ام من، میں تم سب سے بری ہوں. اور جانتے ہو آگے کیا بولتا ہے؟ انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. شیطان ابلیس بول رہا ہے میں اللہ سے ڈرتا ہوں، انی اخاف اللہ. سورہ انفال اٹھا کر کے دیکھو، ابلیس کہہ رہا ہے کہ مجھے اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر ہے. آج کا یہ مسلمان اپنے عمل سے بتاتا ہے کہ ہم اللہ سے ڈرنے والے نہیں ہیں. بتاتا ہے کہ نہیں مسلمان؟
आज पूरी मस्जिद भरी हुई है माशाल्लाह। अभी असर में देखो पूरे हफ्ते मस्जिद बिल्कुल खाली नजर आएगी। हम अपने अमल से यह जाहिर करते हैं कि हम मैं अल्लाह का कोई खौफ और कोई डर नहीं। इबलीस कह रहा है इन्नी अखाफुल्लाह, मुझे अल्लाह का डर है, मुझे अल्लाह का खौफ है, अल्लाह शदीदुल अकाब, और अल्लाह बहुत सख्त सजा देने वाला है। इबलीस को यह बात मालूम है लेकिन मुसलमानों को यह बात मालूम नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह काफिला जब मक्का में वादी ज़फ़रान में पहुंचा, आपको मालूम हो गया कि अब लाना ही है, अल्लाह का हुक्म आ चुका है। घबरा गए, परेशान हो गए, इसलिए कि पूरी तैयारी के साथ लड़ने के लिए नहीं आए थे। आपका मकसद लड़ना नहीं था, उस काफिले को पकड़ना था। यह अफराकुल इस्तेमार साम्राज्यत के चूजे बोलते हैं, क्या बोलते हैं कि देखो तुम्हारे मुसलमानों के नबी ने मुसलमानों को लेकर के एक तरह से लूट मार की डकैती का इरादा किया था। दुनिया का कोई भी उर्फ और इंसानियत के तमाम आरात में बात जायज है कि आदमी अपने वजूद की बका के लिए कुछ भी कर सकता है, लेकिन आज मुसलमानों अपने शेरानों में झांको, देखो तुम्हारे खिलाफ कितनी साजिशें रची जा रही हैं। मगर मुसलमान मुर्गी का टांग खा करके बकरे की टांग खा करके आराम से खाते हकमत में पड़ा हुआ है। रसूलुल्लाह चाहते तो चैन और सुकून से मदीना में रह सकते थे, मगर नहीं, दो दो मरतबा आप निकले हैं अपने वजूद की बका के लिए, अपनी हस्ती को इस उम्मत मुसलमान की बका के लिए दो दो मरतबा निकलने लड़ाई के लिए, उस काफिले को पकड़ने के लिए। और अनजाने का क्या हुआ, आप काफिले को पकड़ने के लिए निकले थे मगर काफिला दोनों मरतबा बच निकला। फिर अल्लाह का हुक्म हुआ कि आप वापस नहीं जाना है, अब इधर ही लड़ना है, मरो या तो फिर अल्लाह की राह में शहीद हो जाओ। अगर अपना वजूद चाहते हो तो कुछ करो, लाहे अमल अपनाओ, मुनज्जम तरीके से मंसूबा बंदी अपनाओ। ऐसे ही हाथ पर हाथ रख करके आदमी अपने वजूद की लड़ाई नहीं लड़ता। और याद रखो इस बात को कि हक व बातिल का मारेगा, खैर और शर की लड़ाई और बुराई और भलाई की जंग ये हमेशा से होती आई है, ये कोई नई बात नहीं है, और हमेशा हक ही गालिब रहा है, हक ही को हमेशा सफर का सामना करना पड़ा है। बातिल ये हमेशा सरेंडर हुआ है, बातिल कभी भी सर उठा करके इस हुए जमीन पर पनप नहीं सका है। जाल हक व सहत अल बातिल इन अल बातिल कान सकूता, फतह और कामयाबी और कामरानी सिर्फ हक ही का मुकद्दर है। हां, आरजी तौर पर कभी कभार सतह आप पर हबाब की तरह, बुलबुलों की तरह, जिस तरह पानी के ऊपर बुलबुला थोड़ी देर के लिए नुमाया और जाहिर और गालिब नजर आता है, थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर ठहरता है, थोड़ी दूर चलता है, मगर वो खुद अपना वजूद खत्म कर देता है, खुद अपनी आप मौत मर जाता है। ऐसे ही बातिल हमेशा आरजी तौर पर, वक्ती तौर पर, कभी कभार थोड़ी देर के लिए गालिब और नुमाया रहता है, मगर उसका मुकद्दर सिर्फ और सिर्फ शिकस्त ही है, नाकामी की नाकामी है। यह और बात है कि अहले हक हक पर अमल करें, किताब और सुन्नत की राह पर चलें तो ऐसा होगा, वरना फिर बातिल ही हुकूमत करने वाले हैं, बातिल ही उन्हीं के हाथ में लाठी और डंडा रहने वाला है। और एक बात और याद रखें, बल्कि अपने ज़हनो दिमाग के पर्दे सीने पर नोट कर लें, अपने दिलो दिमाग की खिड़कियों पर इसको नक्श कर लें कि फतह और शिकस्त की, हक और बातिल की इस पूरी दास्तान में बात वह है कि फतह उसी वक्त नसीब होती है, कामयाबी उसी वक्त हासिल होती है जब जज्बे जुनू बन जाए, जब जज्बे जुनू बन जाए तब आदमी को फतह मिलती है, तब समाज इंकलाब की राह पे चलता है। और अगर जज्बे सर्द पड़े रहें तो फिर कोई कामयाबी, आप लाख जलसा कर लो, लाख एडवर्टाइज कर लो, जलसे कॉन्फ्रेंस और इस तरह के प्रोग्राम कोई फायदा नहीं, जर्रा बराबर कोई फायदा नहीं। अमली मैदान में आओ, अपने घर की इस्लाह करो, अपने आलो औलाद की इस्लाह करो, मस्जिद में लेकर के आओ, दीन कुरान की तालीम से उनको आस्था पैदा कर, तब जाकर के जज्बे बनते हैं। और ये बात सुनो, अगर जज्बे जुनू कैसे बनते वो भी सुन लो। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, लम्मा सार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला बद्र फस्तशार अन्नास फअशार अलैहि अबू बकर थुम्मा इस्तशारहुम फअशार अलैहि उमर فسكت فقال رجل من الانصار انما يريدكم فقالوا يا رسول الله
صلی اللہ علیہ وسلم والله لا نقول كما قال بنو اسرائيل لموسى اذهب انت وربك فقاتلا ان ها هنا قائدون ولكن والله لو ضربت اكباد الابل حتى تبلغ برك الغمام لكنا معك رواه احمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث کو ایسے مسند احمد بن رواه حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے راستے میں چل رہے ہیں مقام زفرا میں پہنچے حالات نے نیا رخ لے لیا لڑائی کرنے کا ارادہ نہیں تھا حالات نے نیا رخ اور نیا موڑ لے لیا ہے صحابہ پریشان رسول پریشان پوری تیاری کے ساتھ لڑنے کے لیے نہیں آ پائے تھے اب رسول اللہ فاستشار مشورے کی ضرورت ہے فاستشار الناس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ لیا دیکھو جذبے جنوں کیسے بنتے ہیں اس کی دلیل دے رہا ہوں میں اگر سمجھ سکتے ہو تو سمجھ جاؤ فاستشار الناس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے مشورہ لیا فاشار علیہ ابو بکر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا ثم استشارهم پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ مشورہ طلب کیا حضرت عمر نے مشورہ دیا اے اللہ کے رسول آپ لڑنا چاہتے ہیں ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں اے اللہ کے رسول آپ جو چاہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ میں ہیں فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش کچھ بول نہیں رہا یہ مہاجر حضرت ابو بکر مہاجر ہیں مہاجر بول رہے ہیں حضرت عمر مہاجر ہیں مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے ہیں یہ بول رہے ہیں انصار خاموش ہیں آپ انصاریوں سے سننا چاہ رہے ہیں کہ انصاری یہ جنہوں نے ہم کو پناہ دی ہے جنہوں نے ہم کو بلایا ہے یہ کچھ بولیں یہ کچھ کہیں انصاری خاموش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج دیکھ کر کے آپ کی خاموشی دیکھ کر کے فقال رجل من الانصار ایک انصاری کھڑا ہوا کہنے لگا اے انصاریوں سنو انما یریدکم اللہ کے رسول تم سے کچھ کہلوانا چاہتے ہیں تم کچھ کہو کرنا کیا ہے لڑے یا واپس ہو جائیں حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے حضرت مقداد بن اسود کھڑے ہو گئے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ لا نقول كما قال بنو اسرائیل لموسى اذهب انت وربك فقاتلا اے اللہ کے رسول قسم ہے اس ذات کی جو عرش پر مستوی ہے ہم موسیٰ کی قوم نہیں ہیں ہم اس طرح نہیں کہیں گے جس طرح موسیٰ نے موسیٰ کی قوم نے بنو اسرائیل نے موسیٰ سے کہا تھا کہ تم اور تمہارا رب جاؤ اور لڑو ہم یہاں بیٹھ کر کے انڈے دے رہے ہیں تم اور تمہارا رب جاؤ لڑو ہم یہاں بیٹھ کر کے تماشا دیکھیں ہم یہاں بیٹھے رہیں گے ہم اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس طرح نہیں کہیں گے بلکہ اللہ کے رسول ہم آپ کے آگے سے بھی لڑیں گے اے اللہ کے رسول ہم آپ کے پیچھے سے بھی لڑیں گے اے اللہ کے رسول ہم آپ کے دائیں سے بھی لڑیں گے اے اللہ کے رسول ہم آپ کے بائیں سے بھی لڑیں گے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمارا جسم جب تک زندہ ہے ہمارے جسم میں جب تک جان ہے آپ کے اوپر خروچ نہیں آ سکتی کوئی بھی مشرک ہمارے جسم پر روند کر کے ہی آپ تک پہنچ سکتا ہے ہماری لاش پر سے گزر کر کے ہی کوئی آپ تک پہنچ سکتا ہے جب تک ہم زندہ ہیں آپ کو نقصان پہنچانے نہیں دیں گے یہ جذبے جنوں بن گئے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی نہیں لو ضربت اکباد الابل حتى تبلغ برك الغمام اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اونٹوں کے کلیجوں کو برق غمام تک لے جانا چاہیں جہاں دنیا کی آخری آبادی ہے وہاں تک لے جانا چاہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم بھوکے پیاسے برق غمام دنیا کے آخری کونے میں بھی جانے کے لیے تیار ہیں یہ جذبے جنوں بن گئے ہیں تب جا کر کے فتح ملتی ہے قوم کو اور یہی نہیں یہ تو حضرت مقداد اور حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا حضرت سعد ابن عبادہ نے کیا کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی لو امرتنا ان نخوض البحر لخضنا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اگر آپ سمندر میں کودنے کے لیے کہہ دیں تو اللہ کے رسول ہم یہ نہیں پوچھیں گے کہ آپ ہمیں سمندر میں کودنے کے لیے کیوں کہہ رہے ہیں اے اللہ کے رسول اگر آپ ہمیں دریا میں کودنے کے لیے کہہ دیں تو ہم یہ نہیں پوچھیں گے کہ آپ ہمیں دریا میں کودنے کے لیے کیوں کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول ہم آپ کے قول پر آپ کے حکم پر اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے تیار ہیں یہ جذبے جنوں بنتے ہیں تب جا کر کے فتح ملتی ہے یہ جذبے جنوں ہے شاعر بولتا ہے خرد کی ہر دلیل پر سوالیہ نشان تھا خرد عقل دماغ خرد کی ہر دلیل پر سوالیہ نشان تھا
جنوں نے جو کچھ بھی لکھ دیا وہ حرف معتبر بنا. جب جذبے جنوں بنتے ہیں تب قوم کو سماج کو جماعت کے اندر انقلاب آتا ہے, ورنہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کے صرف خیالی پلاؤ پکانے تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے. گاجر اور مولی کی طرح دشمن آ کر کے کاٹ کر کے چلے جائیں گے, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. فتحلل وجهه بالسلام, صحابہ کرام کے انصاریوں کے اس جذبے کو جب رسول اللہ نے دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ گلنار ہو گیا, اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے آپ کے چہرے پر انار نچوڑ دیا گیا ہے. کتنے خوبصورت رہیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تو دیکھا نہیں, لیکن تصور کیجئے کان شدت وجهی القمر. اللہ اکبر, اتنی خوبصورت تشبیہ ہے کہ پوری ذخیرہ احادیث اور ذخیرہ سیرت کی کتابوں میں ایسی تشبیہ نہیں. چاند آپ کے چہرے کے ٹکڑے جیسا ہے, اتنی کتنے حسین اور خوبصورت رہیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اندازہ کیجئے, تصور کیجئے, اللہ تعالیٰ القیامت کے دن ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شرف عطا فرمائے, ان کو دیکھنے کی, ان سے ملاقات کی, ان کی مصاحبت عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے. آپ نے جب انصاریوں کے جذبے کو دیکھا آپ نے فوراً لڑائی کا ارادہ کر لیا کہ اب لڑنا جھیلنا ہے, مریں گے یا ماریں گے. آپ نے فوراً اعلان کر دیا آپ نے یہاں سے کوچ کریں نکلے. اور ادھر مشرکین کا حال کیا ہے, لشکر جرار 1300 آدمی پر مشتمل آ رہا ہے لینے کے لیے. یہ جب مقام جحفہ میں پہنچا, مدینہ سے قریب مقام جحفہ, جو زائرین معتمرین حج عمرہ کرنے والے ان کی میقات تھے جحفہ, جب یہاں پہ وہ لشکر پہنچا تو اخنس ابن شریح نے کہا ابو جہل سے کہ جو مقصد لے کر کے ہم لوگ آئے ہوئے تھے اپنے قافلے کو بچانے کے لیے, قافلہ تو بچ نکلا ہے, اب آگے جانے کی کیا ضرورت ہے, ایسا ہے تو یہی سے ہم لوگ واپس چلتے ہیں. اخنس ابن شریح نے یہ مشورہ دیا ابو جہل کو. ابو جہل نے کہا اچھا, اتنا دور سے آئے ہیں واپس چلے گئے, ارے کم سے کم بدر تک تو چلے, وہاں جا کر کے ہم مستی کریں گے, وہاں جا کر کے ہم ہمارے لیے لوڑیاں ناچیں گی, وہاں جائیں گے ہم شراب پیئیں گے, ہم اونٹ سبا کریں گے, خوب کھائیں گے, ڈھول تاشے نگارے بجائیں گے, وہاں ہم عیش اور مستی کریں گے. اس طریقے سے مسلمانوں کے اوپر ہمارا روب اور دبدبا قائم رہے گا, مسلمان دیکھ لیں گے کہ ہم کتنے پاورفل ہیں, ہم کتنے طاقتور ہیں, مسلمان ڈر جائیں گے. اخنس ابن شریح نے کہا میں تمہارے ساتھ نہیں چلتا. اس آدمی نے 300 لوگوں کو, بنو زہرہ کے قبیلے کے 300 لوگوں کو لے کر کے جحفہ کے مقام سے واپس چلا گیا. اب یہ تابعیوں کی تعداد کتنی ہو گئی, 1000 ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر کے قریب پہنچے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, ان تینوں کو بھیجا دشمن کے لشکر کی خبر لینے کے لیے. لشکر کہاں پہنچا, کہاں آیا, کیا پوزیشن ہے لشکر کی, معائنہ کرنے کے لیے ان تینوں اصحاب کو بھیجا. یہ تینوں گئے اور معائنہ کر رہے ہیں, دشمن کے دو سپوں کو پکڑ کر کے لے کے چلے آئے یہ تینوں صحابی. دشمن کے سپوں کا مطلب جو پانی پلانے والے لوگ, پانی پلانے والے دو سپوں کو, دو لوگوں کو گرفتار کر کے لے کے چلے آئے. آیا وہ لوگ آئے, ان سے پوچھ تاچھ شروع ہو گئی, دشمن کا لشکر کتنا ہے, کہاں پہنچا. انہوں نے کہا کہ دشمن کا لشکر بہت قریب پہنچ چکا, مقام جحفہ سے آگے نکل چکا ہے. تعداد کتنی ہے, کہاں, تعداد صحیح معلوم نہیں ہے کہ کتنی تعداد ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ بتاؤ اونٹ کتنا کٹتا ہے کھانے کے لیے. تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول, ایک دن 9 کٹتا ہے, دوسرے دن 10 کٹتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اندازہ لگا لیا کہ دشمن کے تعداد کی لشکر, دشمن کے لشکر کی تعداد 900 سے 1000 کے قریب ہے. اس کا مطلب کہ ایک اونٹ کو 90 سے 100 لوگ تک کھا جاتے تھے, 90 سے 100 لوگ تک ایک اونٹ کو کھا جاتے تھے. کتنے کھوکر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اندازہ بالکل صحیح نکلا. آپ نے پوچھا کون کون لوگ آ رہے ہیں, کچھ نام بتاؤ مشرکین کے لشکر کے. ان دونوں نے کہا اللہ کے رسول, اتبا ہے, شیبہ ہے, ولید ہے, یہ سب کے سب آ رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد اخرجت مکہ تو افلاد کبھی بھی, آج مکہ نے اپنے کلیجوں کے ٹکڑوں کو نکال کر کے پتھر کر دیا ہے. یہ بڑے بڑے نامور لوگ تھے, اتبا, شیبہ, ولید. آپ نے فرمایا ابو لہب کے کیا حال ہے. وہ آدمی کہنے لگا اللہ کے رسول ابو لہب نہیں آیا ہے, وہ اپنے
جگہ سر کسی دوسرے آدمی کو بھیج دیا ہے. اب یہ لشکر آ کر کے میدان بدر کے قریب جگہ پڑاؤ ڈالا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر جس جگہ پڑاؤ ڈالا ہوا تھا, ایک صحابی ہیں حضرت حباب ابن منذر رضی اللہ تعالیٰ کو, انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بات پوچھ لی. آپ نے فرمایا کیا؟ کہا اللہ کے رسول آپ جو یہاں پر پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں یہ آپ کی اپنی تدبیر ہے, اپنی رائے ہے, یا پھر وحی الہی ہے, اللہ کی طرف سے حکم ہوا ہے؟ اس کا کیا مطلب نکلتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت تو ہے, ایک بشر ہے آپ اور دوسرے آپ نبی. اگر مقام بشری سے آپ بول رہے ہیں تو ہمیں اختیار ہے ہم مانیں یا نہ مانیں, ہمیں اختیار ہے ہم عمل کریں یا نہ کریں. لیکن اگر آپ مقام نبوت سے بول رہے ہیں تو اس کا صرف ایک ہی حکم ہے, فلا ربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اگر آپ رسالت کے پلیٹ فارم سے بول رہے ہیں تو صرف اور صرف سمعنا واطعنا, صرف اور صرف ماننا ہی ماننا ہے, تسلیم ہی تسلیم کرنا ہے, انقیاد ہی انقیاد ہے, چوچرا کی ٹال مٹول کی اور ادھر ادھر کی ذرہ برابر تیر و پال کی گنجائش نہیں ہے, صرف ماننا ہی ماننا ہے, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے اگر آپ نبوت و رسالت کے پلیٹ فارم سے بول رہے ہیں تو. اور اس کی بے شمار ذخیرہ حدیث کے اندر مثالیں موجود ہیں. کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا مشورہ ہے, آپ اپنے رائے سے یہاں پر پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں یا اللہ کی طرف سے حکم ہوا ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں, میں اپنی تدبیر سے اپنی رائے سے یہاں پر پڑاؤ ڈالے ہوئے ہوں. تو انہوں نے کہا, حباب ابن منذر نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے جنگ کا بڑا تجربہ ہے, میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ یہاں پڑاؤ نہ ڈالیں اور ادھر جو بدر کے قریب چشمہ ہے چشمے کے قریب پڑاؤ ڈالیں اور اس چشمے کو اپنے قابو میں کر لیں, اپنے قبضے میں کر لیں اور اس چشمے کے ارد گرد اس کے آس پاس جتنے بھی کنویں ہیں ان تمام کنوؤں کو بیکار کر دیں. اس طرح دشمن جلد از جلد ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً حباب ابن منذر کے اس مشورے کو قبول فرما دیا, پسند آ گیا ان کا یہ مشورہ. اس کا مطلب کہ چھوٹا معاملہ ہو بڑا معاملہ ہو آدمی کو مشورہ طلب کرنا چاہیے, مشورہ دینا چاہیے, مشورہ سننا چاہیے. اور مشورہ چھوٹا بھی آدمی دے سکتا ہے بڑا بھی آدمی دے سکتا ہے, لیکن مشورے کو ماننا یہ صرف جو ذمہ دار جو امیر جو منتظم ہیں یہ اس کی فائنل اتھارٹی اس کے پاس ہونی چاہیے. لیکن المیہ کیا ہے سماج کا, آج کوئی مشورہ نہیں دیتا, مشورے کو تھوپنا اور ناپنا چاہتا ہے. ارے ہم مشورہ دے رہے, ہماری بات نہیں مانی جا رہی, ہمارا مشورہ ایکسپٹ نہیں کیا جا رہا ہے. مشورہ دے سکتے, مشورے کا ماننا اس پر عمل کرنا یہ ضروری نہیں, یہ فائنل اتھارٹی یہ صرف امیر اور ذمہ دار کی ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وقت بہت زیادہ ہو رہا ہے, ہماری اگلی ملاقات, ان تمام باتوں کو آپ اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھیں, ہماری اگلی ملاقات انشاءاللہ اسی موضوع پر ہوگی. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.